سپور نوٹن سندر کران کیسے ہم کوئی گھرن نو سر طالبن کاشا سور کوئی سنکھین اچھی گیم تک دیس آئی کوئی لگن آئیتن آیا دس لگن آئیتس کو اب اس طرح ہم تو ایمان تک آیا میں سے مقدم کرے مصبس ہمیں آیا تو تاون دے سورہ تاریم آئی میں سے بچا پن پان پن مان پن آیا بھگنائی بس اس مردت کے بنا یہ مرد لگن کے جوان یم قسم خلاص کیوں چلان کے آئے تک ہوں سنو ایک دفت قرآن کیا چھونا قرآن بولو رہا ہے سورہ آراء آئے مدر زبط چور یہ قرآن پڑھنی آسی مدر کم دیتا جو بولا کم دیتا بولو خلا کیا چھونا حرام کیا کو تحلال کیا کو یم آئے تک حسنو یہ کوڑی یم اشی درم کے سکوڑی چھے تکی دیوان آئے تک قرآن پر تل کے قسم کوڑی سمجھا دو یم آئے تک باقی کشنے کرنے کشنے کرنے تم دیتا جل آئے تک سمجھا دو آئے گئے کیا پتا کیا چھونا یہ مرد ان کے کلاسی نفاس ہوئے زید بڑھ تم کے قسم پتر مجھن آئے کیا چھونا نے آئے باتوں کو پتا ہے یہ کلاس ہے چلان یہ میں سن کے میں کی تقریر بسوار کی چلان مرد یہ صبح کی چلان آخر تجھو گور قرآن یہ مجھے پتا ہے وہ پتا ہے وہ لوگ کا تاریو فکر تاریو لوگ کا آئے گھئی کیا اسے خدا سن آلو خدا چھونا حرام حرام کیا ہو تحلان کیا ہو آپ مسکرے اٹھا رہے ہیں حاکور بھائی سوان نہرے کی حاکور بھائی میں نہرے کی حاکور بھائی بہتر مٹائیو حاکوری روح میں نہرے کی حکم بھی میں بولے لیے پلن پلن دین کری روح سوانی سکوڑی مزگی دین کی محمد ہے دین کی خدا ہے دین کی فاطمہ ہے دین کی مومنہ ہے اکوئی کا کانچہ اکوئی خدا ہے سن دین پکنو نبیوں کی یادوں کی صحابیوں کی تمہوں میں پتا ہے لے بھائی دو کی دین پڑھنو اللہ اکرام لکم دینوں کو لیا نہیں جو ایک نہر کی کرو لے کیوں شہید ہو جو ایک نہر بوجھ کیا پاکستان اس کی دعوت لکم دینوں کو لیا نہیں جو ایک نہر کی تیار ہو صاحب ہو حسولی کرنی ہو ایک نہر کی اللہ اکرام لکم دینوں کو لیا نہیں پلن پلن دین جو ایک پلن دین سے ساوان جو ایک پلن دین حاول کا درائی سائی کوئی وہ پنن دین آمن کا پتا ہے سوئی امیر جسٹ کرانا پنن دین لکم دین کو ملے دین پنن دین اس دین نماز بہت سے سگا حرام اس کا اللہ سفار اس دین دلن ایمہ کے رسول کر اس دین قرآن پڑھت قرآن پر عمل کر اس دین حدیث پڑھت حدیث پر عمل کر اس دین سورہ عمران کا بن آیت نمبر 9 ہے ایمان والے انتا ایمان انتا ایمان یعنی کہ انتا ہی خاندان یا خاندان خاندان یا کون چیز دینی سکھ مگرد کرے یا مال سکھ مگرد خدا سے ذکر آئیس یا آیات پاک سکھ مگرد خدا سے ذکر آئیس یا خاندان یا خاندان اس میں خدا سے ذکر آئیس یا اس کون چیز بھائی خدا سے ذکر ذکر مشہ ذکر کرے یعنی کہ دور کون چیز ان کون چیز دینی سکھ مگرد کرے یا وہ چیز کے صورت پسندی تم جل کران وقت کے انسان سے موئی وقت کے انسان کر مرد کران زن سے مرد زن کران مرد سے جل موئی صرف عجت خدا شن یاد کھا مرد دبا یہ کار چیز میں ذکر کر دیتے اس قسم فرما تو بھائی تو ادا اچھا تو مرد پر تو ادا اچھا نجا تو ادا اچھا یوز آیات پاری پتر ہے کوئی گمرا یوز مرد پر تو ادا یوز مال پاری پتر سن احمد رضا خدا یوز مرد پر تو ادا اچھا کچھ بنا نہیں چاہتا یوز خاندان یا خاندان پان مانے اس محمد ترمدر سے خدا کا رسول ترک ایتا چھنی مات کر دو دا یوز کان چیز پان یعنی کہ سورت پسند یا کان چیز خدا شن یاد نہ آئی ہم چھنی مات کر دو دا بلکہ فرمو فرما مجھے یا مجھے ستاوی مانا یا آئی سم مجھے ستاوی تاوی مانا اسمون بربیٹی کنگا اسمون کالا تاچھو لکم دین کو لے لیے ارسل پانو دین ساری سنی مصفارا سوئی دین اس رسولی کرے مصفارا نبی اس نیوز انتہنی ہے اور اسے بنا دلو کو چھو سنر چھو تو رسولی کرے مصفارا دین لاؤ نبی اس نبی چھنی ہے دین کا پر بہت آسمان سے کرتے بہت زیادہ قرآن ہوتا کرتے تو بہت بہت زیادہ کئی بول بولا کئی بول جبریل جبریل مصری محمد قرآن ظاہر سن نبی سورہ قیامت آئے تو صدا میں کو قرآن بہت ظاہر ظاہر نہیں محمد وہ قرآن ظاہر سوئی کریم قرآن ظاہر سوئی